شیطان سے بچنے کے بہت سارے طریقے ہیں، لیکن بنیادی طور پر اگر تین یا چار طریقے اپنا لیے جائیں تو آدمی بہت آسانی کے ساتھ بچ سکتا ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ شیطان انسان کا بھی دشمن ہے، خدا کا بھی دشمن ہے، لہذا شیطان کے شر کے مقابلے میں اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگی جائے. اسی لیے ہمیں سکھایا گیا کہ ہم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم یہ پڑھتے رہے. لیکن اس پڑھنے کے اندر میں یہ عرض کروں گا کہ اس کے معنی پر غور کرتے ہو، لفظ وہاں سے دہراتے رہے تو اس کی وہ تاثیر نہیں ہوتی. اس کا معنی اگر ذہن کے اندر ہو تو پھر اس کے اثرات جو ہے وہ بڑے واضح طور پہ سمجھ آتے ہیں، کیونکہ اعوذ باللہ جو ہے یہ قسم کی دعا ہے. اے اللہ شیطان مردود کے شر سے میں تیری پناہ مانگتا ہوں، میں تیری پناہ میں آتا ہوں. تو اب یہ کہنا کہ اے اللہ میں تیری پناہ میں آتا ہوں شیطان مردود کے شر سے، یہ جب ذہن میں رکھ کر اس بات کو پڑھا جاتا ہے تو اس کا امپیکٹ جو ہے وہ کچھ اور ہو جاتا ہے، اور جب اس کے بغیر ایک ورد وظیفے کے طور پہ پڑھا جاتا ہے تو اس کا امپیکٹ کچھ اور ہو جاتا ہے. تو ایک تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگی جائے کہ شیطان کے شر سے حقیقتاً پناہ اللہ تعالیٰ نے ہی دینی ہے، لہذا جس نے حقیقتاً پناہ دینی ہے اسی کی پناہ کو طلب کیا جائے. ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ شیطان کے گمراہ کرنے میں جو مین فیکٹر، جو طریقہ ہے اس کا، وہ ہے دنیا کی لذتیں اور دنیا کی خواہشات. لذائز اور خواہشات کے ذریعے وہ عقل کو قابو کرتا ہے، ذہن کے اوپر پردہ ڈالتا ہے اور ان لذتوں کو مزین کر دیتا ہے، گناہوں کو مزین کر کے پیش کرتا ہے. جیسے قرآن پاک کے اندر بہت ساری جگہوں پر یہ بیان کیا گیا، فزین لهم الشیطان اعمالهم، شیطان نے ان کے لیے ان کے اعمال کو خوبصورت بنا دیا. اب ان اعمال میں بڑی خوبصورتی ملتی ہے، بڑا مزہ آتا ہے. گانے ہیں، باجے ہیں، فلمیں ہیں، ڈرامے ہیں، بدکاری ہے اور جتنے گناہ ہیں، بڑی لذت ہے ان کے اندر، بڑا مزہ آتا ہے. مزہ آتا ہے تبھی تو آدمی گناہ کرتا ہے، مزہ نہ آئے تو گناہ کیوں کرے. کم گناہ ہیں جن کے اندر مزہ نہیں آتا، زیادہ وہی ہیں جن کے اندر مزہ ہی آتا ہے. تو شیطان گناہوں کو میٹھا اور لذیذ بناتا ہے، وہ انہیں مزین کرتا ہے اور خوبصورت کر کے دکھاتا ہے. اب اگر آدمی صرف ایک چیز پہ کنٹرول کر لے اور وہ ہے اپنے نفس کی خواہشات پہ، اپنے نفس جو ہے یہ ریسیور ہے، شیطان جو ہے یہ کنوے کرتا ہے باہر سے اور نفس جو ہے اسے ریسیو کرتا ہے. اب اگر آپ اپنے موبائل کو بند کر لیں کہ میرا موبائل کال ریسیو نہیں کرے گا، دوسرا جتنا مرضی کال کرتا ہے، تو اگر نفس کی خواہشات جو ریسیور ہیں، جو قبول کرنے والی چیزیں ہیں، اگر اسے دبا دیا جائے اور اسے بند کر دیا جائے، بند کرنے سے مطلب دبانا ہی ہے، ایکسپریس کیا جائے، تو یہ بڑا آسان ہو جاتا ہے کہ آدمی شیطان کے اسے بچے. زبان بولنے کی خواہش کرتی ہے، برائی بیان کرنے کی خواہش کرتی ہے، غصے کے اندر گالی دینے کی خواہش کرتی ہے، اگر زبان کی اس خواہش کو قابو کر لیا جائے اگلے سارے گناہ رک جائیں گے. تو شیطان کے جال سے بچنے کا طریقہ یہ ہے کہ انسان اپنے لذائز، اپنی خواہشات اور اپنے اوپر قابو پائے. اپنے اوپر قابو پائے گا تو پھر شیطان کے وار اس کے لیے بالکل کند ہو جائیں گے، پھر وہ ڈیمیج ہو جائیں گے اور پھر ان کے اثرات وہ والے نہیں ہوں گے. یہ دوسری بات ہے. تیسری بات یہ ہے کہ شیطان کے وار سے اپنے آپ کو خبردار رکھے کہ شیطان کن راستوں سے وار کرتا ہے، شیطان کن راستوں سے حملہ کرتا ہے، شیطان کے جال کیا ہے. تو اب جیسے وہ ہیں، وہ شیطان کے چار گدے، امیر اہل سنت کا رسالہ ہے، شیطان کے چار گدے، اب وہ پڑھے گا تو پتا چلے گا کہ شیطان ان گدوں کے اوپر سوار ہو کے مال بیچنے آتا ہے ہمیں، یا شیطان کے پھندے، شیطان کے جال، اس طرح کی جو چیزیں کتابچوں میں اور رسالوں کے اندر بیان کی گئی ہیں، اگر ان کو آدمی پڑھتا ہے تو اسے پتا چلتا ہے کہ شیطان کن راستوں سے حملہ آور ہوتا ہے. جیسے میں نے صرف ایک چیز بیان کی ہے کہ نگاہ اور بدکاری کے آپس کے اندر کیا تھا، یہ معلومات ہوگی تو آدمی سمجھے گا کہ نہیں مجھے فلاں جگہ پہ رکنا ہے. میں نے اپنے آپ کو ایکسیڈنٹ سے بچانا ہے تو سڑک کے درمیان میں کھڑے ہو کے نہیں، سڑک کے کنارے کھڑے ہو کے بچانا ہے. میں بولوں کہ نہیں مجھے کہا گیا تھا کہ ایکسیڈنٹ کے وقت بچنے کا طریقہ کیا، رک جاؤ. بھئی کہاں رک جاؤ، گاڑی کے آگے رک جاؤ یا پیچھے گاڑی کو دیکھ کے پہلے کنارے کے اوپر رکنا ہے. وہ کہتے نہیں بڑے آگے رک جائیں، بچ جاؤ گے آپ. تو ایسے بچنے کا فائدہ نہیں. اگر معلومات ہو کہ شیطان کن راستوں سے حملہ کرتا ہے، کس انداز میں اور کن طریقوں سے حملہ کرتا ہے، تو آدمی اس سے بچ سکتا ہے. اور اس کا طریقہ علم دین، کہ آدمی علم دین سیکھتا ہے تو علم دین سیکھنے سے اسے پتا چلتا ہے کہ شیطان کی دشمنی کے کیا کیا طریقے ہیں اور اسے بچنے کا طریقہ کیا ہے. تو میرے خیال میں یہ اگر انداز اپنایا جائے، اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کی جائے، لذائذ و خواہشات اور اپنے نفس کی خواہشات کو دبایا جائے اور علم دین حاصل کیا جائے، تو آدمی شیطان کے وار سے بچ سکتا ہے.